جہازات کیسے ہزاروں برس بعد ایک شہر مدفون کی ہر گلی میں میرے جام و مینا و گلدان کے ریزے ملے ہیں کہ جیسے وہ اس شہر برباد کا حافظہ ہوں، حسن نام کا ایک جوان کوزہ گر ایک نئے شہر میں اپنے کوزے بناتا ہوا، عشق کرتا ہوا، اپنے ماضی کے تاروں میں ہم سے پرویا گیا ہے، ہم ہی میں کہ جیسے ہم ہی ہوں سمویا گیا ہے۔ جہازات کیسے ہزاروں برس بعد ایک شہر مدفون کی ہر گلی میں میرے جام و مینا و گلداں کے ریزے ملے ہیں کہ جیسے وہ اس شہر برباد کا حافظہ ہوں، حسن نام کا ایک جوان کوزہ گر ایک نئے شہر میں اپنے کوزے بناتا ہوا، عشق کرتا ہوا، اپنے ماضی کے تاروں میں ہم سے پرویا گیا ہے، ہم ہی میں کہ جیسے ہم ہی ہوں سمویا گیا ہے۔ کہ ہم تم وہ بارش کے قطرے تھے جو رات بھر سے ہزاروں برس رینگتی، رات بھر ایک دریچے کے شیشوں پہ گرتے ہوئے سانپ لہریں بناتے رہے ہیں، اور اب اس جگہ وقت کی صبح ہونے سے پہلے یہ ہم اور یہ نوجوان کوزہ گر ایک رویا میں پھر سے پروئے گئے ہیں۔ جہازات ایک کیسا کوہنا پرستوں کا انبوہ کوزوں کی لاشوں میں اترا ہے، دیکھو یہ وہ لوگ ہیں جن کی آنکھیں کبھی جام و مینا کی لم تک نہ پہنچی، یہی آج اس رنگ و روغن کی مخلوق کے بیجاں کو پھر سے الٹنے پلٹنے لگے ہیں، یہ ان کے تلے غم کی چنگاریاں پا سکیں گے جو تاریخ کو کھا گئی تھی، وہ طوفان وہ آندھیاں پا سکیں گے جو ہر چیخ کو کھا گئی تھی۔ انہیں کیا خبر، انہیں کیا خبر کس دھنک سے میرے رنگ آئے، میرے اور اس نوجوان کوزہ گر کے، انہیں کیا خبر کون سی تتلیوں کے پروں سے، انہیں کیا خبر کون سے حسن سے، کون سی ذات سے، کس خد و خال سے میں نے کوزوں کے چہرے اتارے۔ یہ سب لوگ اپنے اسیروں میں ہیں، یہ سب لوگ اپنے اسیروں میں ہیں، زمانہ جہازاد افسوں زدہ برج ہے اور یہ لوگ اس کے اسیروں میں ہیں۔ جوان کوزہ گر ہنس رہا ہے، یہ معصوم وحشی کے اپنے ہی قامت سے جولیدہ دامن ہیں جویا کسی عظمت نارسا کے، انہیں کیا خبر کیسا آسیب مبرم میرے غار سینے پہ تھا جس نے مجھ سے اور اس کوزہ گر سے کہا، اے حسن کوزہ گر جاگ، درد رسالت کا روزے بشارت تیرے جام و مینا کہ تشنا لبی تک پہنچنے لگا ہے، یہی وہ ندا جس کے پیچھے حسن نام کا یہ جوان کوزہ گر بھی پیا پہ رواں ہے، زماں سے زماں تک، خزاں سے خزاں تک۔ جہازاد میں نے، حسن کوزہ گر نے بیاباں بیاباں یہ درد رسالت سہا ہے، ہزاروں برس بعد یہ لوگ ریزوں کو چنتے ہوئے جان سکتے ہیں کیسے، جان سکتے ہیں کیسے کہ میرے گلو خاک کے رنگ و روغن تیرے نازک اعضا کے رنگوں سے مل کر ابد کی صدا بن گئے تھے۔ میں اپنے مساموں سے، ہر پور سے تیری باہوں کی پہنائیاں جذب کرتا رہا تھا کہ ہر آنے والے کی آنکھوں کی مابت پہ جا کر چڑھاؤں، یہ ریزوں کی تہذیب پالیں تو پالیں، حسن کوزہ گر کو کہاں لا سکیں گے، یہ اس کے پسینے کے قطرے کہاں گن سکیں گے، یہ فن کی تجلی کا سایہ کہاں پا سکیں گے، جو بڑھتا گیا ہے زماں سے زماں تک، خزاں سے خزاں تک، جو ہر نوجوان کوزہ گر کی نئی ذات میں اور بڑھتا چلا جا رہا ہے، وہ فن کی تجلی کا سایہ کہ جس کی بدولت ہما عشق ہیں ہم، ہما کوزہ گر ہم، ہما تن خبر ہم، خدا کی طرح اپنے فن کے خدا سر بسر ہم، آرزوئیں کبھی پایاب تو سریاب کئی، تیرنے لگتے ہیں بے ہوشی کی آنکھوں میں کئی چہرے،
جو دیکھے بھی نہ ہوں، کبھی دیکھے ہوں کسی نے تو سراغ ان کا کہاں سے پائے، کس سے ایفا ہوئے اندوہ کے آداب کبھی، کس سے ایفا ہوئے اندوہ کے آداب کبھی، آرزوئیں کبھی پایاب تو سریاب کبھی، یہ کوزوں کے لاشے جو ان کے لیے ہیں کسی داستان فنا کے وغیرہ وغیرہ، ہماری ازاں ہیں، ہماری طلب کا نشاں ہیں، یہ اپنے سکوت اجل میں بھی یہ کہہ رہے ہیں، وہ آنکھیں ہم ہی ہیں جو اندر کھلی ہیں، تمہیں دیکھتی ہیں، ہر ایک درد کو بھانپتی ہیں، ہر ایک حسن کے راز کو جانتی ہیں، کہ ہم ایک سنسان حجرے کی اس رات کی آرزو ہیں، جہاں ایک چہرہ درختوں کی شاخوں کے مانند، ایک اور چہرے پہ جھک کر ہر انسان کے سینے میں ایک برگ گل رکھ گیا تھا، اسی شب کا دزدیدہ بوسہ ہم ہی ہیں۔